एक मरतबा फिर अनवार रमज़ान के इस खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन में K21 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से बरादरान इस्लाम आपकी मेज़बान रिदा सैफी आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। और नाजरीन, ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी है। ये इंतहाई अहम घड़ियाँ होती हैं, जैसे कि मैं कहती हूँ हमेशा के बहुत अहम घड़ियाँ ये होती हैं और बड़ी कीमती घड़ियाँ होती हैं कि इसमें आप जितनी भी अपनी इबादतों और रियाजतों को तेज़ कर लें, वो कम है खुशू खुजू के साथ अपने रब ताला को मना लें और ना सिर्फ अपने रब को मना लें, बल्कि मैं हमेशा कहती हूँ इस महीने के तवस्सुत से हमेशा ये पैगाम देती हूँ इस प्लेटफॉर्म से कि ख़ास तौर पे वो रंजिशें, वो दूरियाँ, वो इख्तिलाफात, वो नाराज़ियाँ, वो नाचाकियाँ जो आपके अपने एक दूसरे रिश्तों में जो है एक दूसरे के साथ हो चुकी हैं, उनको भी भुलाइए, उनको भी दूर कीजिए। जहाँ पे आपको ये इतना मुबारक और बड़ा महीना मिला है, वो महीना जो महीनों का सरदार जिसको कहा गया है, तो फिर इस महीने के सदक़े में कुछ ऐसे काम कीजिए ना जो कि मुख्तलिफ हों आपकी ज़िंदगी में, दूसरे दिनों से हट कर हों, जिसमें आपको लगे कि जी वाकई आप अपनी ज़िंदगी में कुछ तब्दीली लेकर आए हैं, कुछ बदलाव लाए हैं, कुछ बेहतरी लेकर आए हैं, कुछ निखार लेकर आए हैं, कुछ डिसिप्लिन लेकर आए हैं, जिसकी मैं बार बार बात कर रही हूँ। तो आप अपने उन लोगों को खास तौर पे मना लीजिए जो आपसे रूठे हुए हैं, जो नाराज़ हैं, जिनसे आप रूठे हुए नाराज़ हैं, उनको माफ़ कर दीजिए। और माफ़ करने वाला हमेशा अच्छा होता है, रब की नज़र में भी हमेशा बड़ा होता है रब की नज़र में, और माफ़ करने से कोई छोटा बड़ा नहीं हो जाता। तो कोशिश कीजिए ज़िंदगी में इस चीज़ को अपनी हिस्सा बनाइए कि जितना ज़्यादा आप माफ़ करें लोगों को, जितना ज़्यादा आप अपने अंदर इस उनसर को शामिल करें, वो ज़्यादा अच्छा है। बहुत नफ़रतें हैं दुनिया में, नफ़रतों की अब ज़रूरत नहीं है ज़्यादा। कोशिश करें जितना ज़्यादा प्यार बांटें, जितना ज़्यादा रहम दिली और सिला रहमी से आप पेश हैं, उतना ज़्यादा अच्छा है। तो जी हमारे मेहमान भी यहाँ मौजूद हैं और उलमाए कराम भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी गुफ्तगू हो रही है। और साथ ही जी मैं ज़रा अपने मेहमान की तरफ भी जाती हूँ और उलमाए कराम की तरफ भी जाऊँगी। पहले तो मैं ज़रा आजिज़ आपकी तरफ आती हूँ। अच्छा आजिज़, ये भी बताइए कि यकीनी तौर पे जैसे कि हम देखते हैं बहुत ज़्यादा इस वक्त गहमा गहमी होती है ज़िंदगी में और सियासी तो मामलात आपके चलते ही रहते हैं, लेकिन जो रमज़ान का ख़ास तौर पे महीना होता है, इसमें ख़ास तौर पे क्या अहतमाम कुछ किया जाता है? फिर हल्के की सियासत एक बहुत मुश्किल काम होता है। हर बंदा एक्सपेक्ट कर रहा होता है कि जी हमारा जो रिप्रेजेंटेटिव है वो हमारे यहाँ आए, चाहे वो उसके यहाँ दुख की घड़ी हो या सुख की घड़ी हो, हर बंदा एक्सपेक्ट कर रहा होता है, लेकिन जी हमारे यहाँ सबसे पहले आ जाए। लोग नाराज़ भी हो जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। हालांकि इंसान पूरे 24 घंटे में कितना काम कर सकता है, एक लिमिट ही होती है हर एक इंसान की, लेकिन चूंकि जब एक्सपेक्टेशंस बहुत ज़्यादा लोगों की बढ़ जाती हैं तो लोग चाहते हैं कि वो एक्सपेक्टेशंस पे आप पूरा होते हैं। जब नहीं उतर पाते तो लोग बहुत ज़्यादा नाराज़गी का भी इजहार करते हैं। उसको कैसे करते हैं फिर फेस? लगता है आप सियासी हैं। अच्छा, पहली बात तो जो आपने भी लफ्ज़ इस्तेमाल किया ना, एक्सपेक्टेशन, हाँ। वो जो तवक्कात होती हैं, बाज़ औक़ात हमारे भी पॉलिटिशियन से ये मिस्टेक होती है कि जब वो इलेक्शन कैंपेन में जाते हैं तो अपने इंतखाबी जलसों में इतनी बातें हम कर जाते हैं कि जैसे समझते हैं कि सिर्फ पोलिंग डे के बाद हमें इन लोगों से मिलना ही नहीं है। मेरे ख्याल में कि एक तो लोगों के तवक्कात की आपने बात बिल्कुल ठीक ही, सियासत में ये बहुत बड़ा, वो खासतौर पर हल्के की सियासत में इसमें है। एक दूसरी बात, हम जब वादे करते हैं, अपने इलेक्शन कैंपेन वाली बातें कर रहा हूँ, उसमें मैं अक्सर व बेशतर अपने दोस्तों से कहता हूँ कि कसम, कदम और कलम ये संभाल के उठाने चाहिए। वाह क्या बात। कि कहीं आपको कसम के उलटना काम करना पड़े और कदम आपको संभल के रखना पड़े, और कलम भी जब आप लिखें कि कल वो आप कहीं नेब का केस ना बन जाए आपके ऊपर। तो इसलिए तीनों चीज़ों में एहतियात की ज़रूरत होती है। उसमें फिर लोगों की ख्वाहिशात अपनी जगह पे होती हैं। मेरा भी हल्का हैदराबाद से, हाँ। गो के मैं लूज़र हूँ वहाँ का, हाँ। मगर उसके बावजूद लोगों के ये उम्मीदें हैं। और मैं तरावी के बाद शहरी तक अपने हल्के में होता हूँ। अच्छा। क्योंकि वो अर्बन एरिया है और लोग जागते हैं तो किसी ना किसी ठेले पे, किसी मोहल्ले में, किसी रोड पे मैं किसी ना किसी दोस्त के घर आकर मैं सैरी करके, अक्सर ऐसे हो रहा है मेरे साथ। तो ये मामलात और सियासत मेरे ख्याल में एक ऐसा सब्जेक्ट है आपका जिसमें आप लोगों की बेहतर खिदमत कर सकते हैं, मगर यह है कि जज्बा आपका ठीक हो, लाइन आपकी ठीक हो, नज़र आपका ठीक हो। हाँ। और हमने तो अपनी लीडरशिप से ये बात सुनी, क्योंकि मेरा ताल्लुक पीपल्स पार्टी से थर्ड जनरेशन से है। भुट्टो साहब से हमारे मतलब ग्रैंडफादर, और उसके बाद बीबी के साथ हम खुद भी बच्चे की सूरत में, और बाबा वालों की, उसके बाद चेयरमैन साहब के साथ हम चल रहे हैं।
तीन चीज़ों का हमें बड़ा कैटेगोरिकल कहा जाता था उस टाइम सियासत के, जो भुट्टो साहब का अपना दौर था वो तो नहीं देखा अभी भी कि जो साइल आपके पास काम के लिए आए, और पॉलिटिशियन के पास ज़ाहिर है लोग जाते हैं, बिजली का बिल ज़्यादा आ गया आपके पास आएंगे, नौकरी चाहिए आपके पास आएंगे, ट्रांसफ़र दूर हो गई आपके पास आएंगे, गटर उबल गया आपके पास आएंगे। तो जवाबदा एक फोरम है, हम वहाँ पे बैठते हैं। तीन चीज़ों का इसलिए ख्याल रखना चाहिए कि जब साइल आपके पास काम के लिए आए, तीन सवाल उनसे मत कीजिएगा। नंबर 1 कि आपकी ज़बान कौन सी है, नंबर 2 कि आपकी पार्टी कौन सी है, नंबर 3 कि आपका मजहब कौन सा है। अगर ये तीनों चीजें आपने कन्फर्म करके पूछ के उसके बाद अगर किसी का आपने चल के काम किया तो वो इबादत नहीं है, फिर उसमें आपकी कहीं ना कहीं लालच समा जाती है कि ये मेरी पार्टी का है या मेरी ज़बान का है और मेरे फिरके का है, तो वो फिर खिदमत नहीं होती। और ख़िदमत में हमें पॉलिटिशियंस को और वैसे भी सोसाइटी के मुख्तलिफ सेक्टर्स हैं आपके पास, सबको अगर इस तरह काम करना होगा तो अब तो एक ही तबका है ना जिसको आप वजन दे के खड़े हुए हैं, जी पॉलिटिशियन आपके ख़राब हैं इसलिए मुल्क नहीं सुधरता, जी पॉलिटिशियन आपका करप्ट है इसलिए मुल्क नहीं सुधरा। हम ये कहते हैं कि अगर पॉलिटिशियन गलत हैं, आपके पास इदारे हैं, आपने इन्वेस्टिगेशन की हुई हैं, फांसी पे लटका दो। अगर आजिज दामरा ने करप्शन की है तो उसको अपने ही हल्के हैदर चौक हैदराबाद गाड़ी खाता में फांसी पे लटका दो। तो मतलब कब ये मुल्क सुधरेगा? जब आपकी इन्वेस्टिगेशन नहीं हो रही, इल्जामात दर इल्जामात होते हैं, और करप्शन एक तबका नहीं करता अथॉरिटी से, मगर क्योंकि एक तबका बज़ाहिर नज़र आने वाली चीज़ है इसलिए उसके ऊपर आप बात कर देते हैं। मैं इस बहस में नहीं पढ़ना चाहता कि बात सही हो रही है या गलत हो रही है। इल्ज़ाम है और पॉलिटिशियन पे इसलिए ज़्यादा लगता है कि वो रूलिंग साइड पे होता है, इक़्तिदार में आता है, मगर करप्शन एक तबका नहीं कर सकता। अगर दूसरा हाथ दूसरे हाथ से ना मिले तो ये करप्शन भी नहीं हो सकता। माशाल्लाह से बड़ी खुशी हुई है मुझे और साइयों की बात सुन के। हाँ जी। और जो इन्होंने बातें की हैं, अगर हर पॉलिटिशियन अपने अगराज़ व मकासद और अपनी ज़िंदगी जो गुफ्तगू इन्होंने फरमाई है, तो मेरे ख़्याल में कि ये पूरा माशरा जो है बड़ी आसानी से सुधर सकता है, ठीक है ना। और यकीनन इन्होंने जो ये बात कही कि उससे मज़हब न पूछा जाए, उसकी ज़बान न पूछी जाए, यही हमारी इस्लाम के ज़रूरी उसूल है। ये किसी मसलक का स्लोगन नहीं है या किसी कौम का स्लोगन नहीं है। हमारे इस्लाम का यही स्लोगन है कि हम न मसलक देखें, न हम उसकी कौमियत देखें, न हम उसकी ज़बान देखें, न हम उसको ये पूछें कि तुम कौन हो। अभी मैं पीर साहब से कह रहा था, ये इतनी बड़ी NGO चला रहे हैं कि अल्लाह के बंदे जितने भी हैं वो अल्लाह के हैं। हर बंदा फितरत इस्लाम पे पैदा हुआ है, उसके माँ बाप ने जहाँ चाहा उसको मोड़ दिया, मगर बेसिकली हमें बीइंग ए मुस्लिम सबसे पहले ये देखना है कि वो इंसान है और अल्लाह का बंदा है। अगर ये माशरे में एक देखें ना, मैं अभी धामरा साहब से ये अर्ज़ करा था कि कोई भी हाकिम जो है अकेला माशरे में इस्लाह नहीं पैदा कर सकता। उसकी मिसाल मैं पुरानी नहीं दे रहा हूँ, मेरे पास रूस का, मैंने जब मैं कम्युनिज़म पढ़ता था और मेरे दिमाग में बड़ी कम्युनिज़म की बड़ी सोच थी स्टूडेंट लाइफ में, जब मैं सिंध यूनिवर्सिटी में था, उस ज़माने की बात नहीं कर रहा हूँ मैं ये कह रहा हूँ कि खुमैनी साहब ने जो ईरान में इनकलाब बर्पा किया, यानी वो ख़ुद फ्रांस में थे, मगर क्या किया उन्होंने कि उन्होंने वहाँ बैठ के अपनी कौम की तरबियत की। और तरबियत साजी क्या की, यानी तरबियत हमेशा दिमाग से की जाती है। उस तरबियत का नतीजा ये निकला कि इतनी मजबूत शहनशाहियत जो थी वो तबाह हो गई। अगर खुमैनी साहब अकेले हाकिम बन के बैठ जाते तो वो रत्ती बराबर भी तब्दीली नहीं ला सकते। तो धामरा साहब की बात से मैं 100% मुत्तफिक हूँ कि अगर धामरा साहब ने अपनी पॉलिसी यहाँ बताई है तो यकीनन ये अपनी ज़ात में ये खिदमत कर रहे होंगे। मगर एक आदमी अगर अपने माशरे में, अपने हल्के में किसी की खिदमत कर रहा है और पूरा माशरा जो है 80% जो है वो माशरा वो नहीं कर रहा, तो एक आदमी, धामरा साहब उसके ज़िम्मेदार नहीं है, ये अपनी ज़ात के ज़िम्मेदार है, मैं अपनी ज़ात के ज़िम्मेदार हूँ। तो अगर हम सब ये सोचें और ये समझें कि ये मसलक हमारी पहचान की वजह से है, ये ज़बान हमारी पहचान की वजह से है, ये कौमों में हमें बांट दिया, ये हमारी पहचान, हम बेसिकली हैं तो खुदा के बंदे, हम अल्लाह के बंदे हैं, हम इंसान हैं।
آپ بھوکے سے پوچھ رہے ہیں کہ کون سا مذہب ہے. ٹھیک ہے نا. اگر بھوکے سے یہ پوچھ کے آپ نے دیا کہ تم کون ہو, میرا اس بات پہ ایمان ہے کہ اگر میں یہ پوچھوں کسی سے بھوکے سے کہ تم ہو کون, تو پھر کون سا کمال کیا میں نے. صحیح بات ہے, بہت اچھی بات آپ نے کی. علامہ سجاد شبیر رضوی صاحب, بہت خوبصورت بات ہو رہی ہے. پیش ایک وقار احمد رحمانی صاحب آپ کی طرف آؤں گی. سوال چھوڑے گئی تھی زکوٰۃ کے حوالے سے, ذرا بتا دیجیے. دیکھیں حنفی مسلک کے حساب سے تو ہم پیسے کو کاؤنٹ کرتے ہیں جی, جتنا آپ کے پاس, اور اس کا کلیہ سیدھا سیدھا یہ ہے کہ 1 لاکھ پر آپ کو 2500 روپے دینے پڑیں گے. اب جتنی مالیت آپ کے پاس ہے, اور ایک عام فہم ہے لوگوں کے پاس کہ جی استعمال کی چیزوں پہ زکوٰۃ نہیں ہے. اس مسئلے کے اوپر ذرا غور کرنا چاہیے جی, اور اس پہ بیٹھنا چاہیے کہ استعمال, ساری چیزیں استعمال ہوتی ہیں اور سب پیسے سے آتی ہے. پیسہ جب کاؤنٹ ہوگا کہ 1 لاکھ روپے آپ, اچھا زکوٰۃ پہلے یہ سمجھ لیجئے حنفی مسلک, کیوں سب لوگ مسلک کی بات ہو رہی ہے, جی جی جی, تو ہاں, تو پہلے تو یہ سمجھ لیے کہ زکوٰۃ رمضان میں دینا کوئی بہت بڑا اچھا کام نہیں ہے. پہلے یہ سمجھ لیے, اس کو متفق لوگ مانیں گے. اگر آپ کے اوپر 1 جنوری 2002 میں زکوٰۃ فرض ہو گئی ہے تو آپ کو اسی دن زکوٰۃ نکالنی پڑے گی. اگر آپ جتنے دن نہیں نکالیں گے اتنے دن گناہگار ہوں گے. اگر رمضان میں 6 مہینے باقی ہیں اور 6 مہینے تک آپ اپنی زکوٰۃ روک کے بیٹھے رہیں گے, 6 مہینے تک لگاتار آپ گناہگار ہوتے رہیں گے. صحیح. ہمارے مسلک کے حساب سے سیدوں کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے, کیونکہ وہ جو ہے میلا ہے, میل ہے. جیسے ہمارے کپڑے میلے ہو جاتے ہیں, ہمارا دل میلا ہو جاتا ہے, ہمارا جسم میلا ہو جاتا ہے. جیسے ہم روزہ رکھ رہے ہیں, روزہ کیا ہے؟ جسم کی زکوٰۃ ہے. پہلے تو آپ یہ دیکھیں نا کہ اللہ نے ہر شے کی زکوٰۃ رکھی ہے. جسم کی زکوٰۃ کیا ہے؟ روزہ ہے. اس روزے کے عوض میں کیا ملے گا؟ اللہ ملے گا. زکوٰۃ اس لیے مسلمانوں پہ فرض کی گئی کہ مال کی محبت پیدا نہ ہو. جب آپ آج اگر ہم حضرت عمر جیسا دور لے آئے ہیں کہ مدینے میں کوئی زکوٰۃ لینے والا نہیں تھا, ہر آدمی دینے والا تھا. آج ہم اپنی زکوٰۃ جب دینے کے لیے بیٹھتے ہیں تو پہلے ہم یہ سوچنے لگتے ہیں کہ یہ دیں نہیں دیں, اس کے ہلے, اس کے بہانے, پھر وہ سوچنے لگتے ہیں. اگر آج بھی ہم صحیح معنوں میں زکوٰۃ کا ریشو لے آئیں اور صحیح معنوں میں یہ NGOs جو ہیں, جیسے ہماری بھی, سب یہ مل کر اگر اس چیز کو لے آئیں تو آپ یقین جانیے کہ پاکستان سے غربت ختم ہو جائے گی. آپ سیاست کی بات کر رہے ہیں بار بار, میں تو کبھی کسی سیاسی پارٹی میں گیا نہیں, کبھی میں نے تعلق رکھا نہیں, سلام دعا میری سب سے. سیاست جو ہے, اگر آج ہمارے حکمران, جو بڑے حکمران ہیں, جو اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ اگر صدیق اکبر کے دور کا مطالعہ کر لیں, وہ اگر حضرت عمر کے دور کا مطالعہ کر لیں, وہ اگر عثمان غنی کی دور کا مطالعہ کر لیں, وہ اگر حضرت علی علیہ السلام کے دور کا مطالعہ, ہم یہاں بیٹھ کے باتیں تو کرتے ہیں مگر اس پہ عمل نہیں کرتے. اگر اس جیسے عمل کو ہم آج رائج کر دیں تو آپ یقین جانیں کہ پاکستان ویسے ہی سونا اگل رہا ہے اور سونا اگلنے لگے گا. تو اصل میں زکوٰۃ جو ہے وہ 2.5%, ہمارے یہاں جو ہے وہ 2.5% ہے کہ 1 لاکھ روپے آپ کے اوپر, اگر آپ کے اوپر 16 تاریخ کو زکوٰۃ فرض ہوئی ہے, 1 سال تک آپ کے پاس 1 لاکھ روپیہ ایٹ از اٹ ایسے ہی رکھا رہا, آپ نے اس کو خرچ نہیں کیا, اب اس پہ آپ کو 2500 روپے دینے ہیں کسی ایسے فرد کو. سب سے پہلے تو ہمارے یہاں, بلکہ سبھی یہاں کیا یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ اپنے غریب و ایتاء ذی القربیٰ و ینہیٰ عن الفحشاء والمنکر والبغی, پہلے تو سب سے پہلے آپ اپنے رشتہ داروں کو دیکھیں گے. جو آپ کے رشتہ دار ہیں, چاہے وہ بھائی ہیں, ماں باپ, نانی نانا, دادی دادا کے علاوہ, ان کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے. بقیہ جتنے آپ کے رشتہ دار ہیں سب سے پہلے تو آپ زکوٰۃ انہیں دیں گے. اس کے بعد آپ کے پڑوس میں, آج ہمارے پڑوس میں بھوکا سو رہا ہے, ہمیں نہیں پتا, ہمیں اس کا خیال نہیں ہے, پھر اس کو دیں گے. پھر تیسرے نمبر پہ کوئی مدرسہ آتا ہے, پھر چوتھے نمبر پہ کوئی NGO آتی ہے. اور زکوٰۃ جو ہے کوئی بھی آدمی آ کے آپ سے مانگ نہیں سکتا, سوال نہیں کر سکتا کہ ابھی تو اس وقت ٹرین یہ چل گیا ہے, رضا آپ بھی دیکھ رہی ہوں گی دنیا میں, ہر دوسرا آدمی کہہ رہا ہے میں زکوٰۃ کا مستحق ہوں, مجھے زکوٰۃ دے دیجیے. اس کو یہ سوچنے کو تیاری نہیں ہے کہ میں جھوٹ بول کر, بھائی اگر میں نے آپ کو 1 مہینے میں 1000 روپے دے دیے, 2000 دے دیے, 10, کیونکہ 10 آدمیوں کو دینے, ہر ایک کی کیپیسٹی ہے, ہر ایک کی زکوٰۃ کی بھی کیپیسٹی ہے, صدقے کی بھی کیپیسٹی ہے, فطرے کی بھی کیپیسٹی ہے, اسی کے حساب سے دے گا. اب آدمی کھڑے ہیں 100 اور پیسے دے رہے ہیں آپ کو 10,000, تو ظاہر سی بات ہے آپ 100 روپے ہی دیں گے سب کو. تو اصل میں ہر آدمی یہ کہہ رہا ہے جی میں زکوٰۃ کا مستحق ہو گیا, مجھے آپ زکوٰۃ دے دیں.
نہیں, زکوٰۃ اس کو دینی پڑے گی واقعتاً خالصتاً. ہمیں ایسے لوگوں کو تلاش کرنا چاہیے جو سفید پوش ہیں, جو اپنے منہ سے نہیں کہہ رہے ہیں, اور حقیقتاً واقعتاً حکومتاً ہمارے لوگ وہاں تک زکوٰۃ نہیں پہنچا رہے ہیں. میں ابھی تھر میں دے کر آیا ہوں راشن. میں نے اور بھی کسی مذہب کو زکوٰۃ دی ہے, واٹس ایپ پہ اور سوشل میڈیا پہ میرے ساری چیزیں چل رہی ہیں, کیونکہ میں الصمد سے بلیو کرتا ہوں اور میرے پاس اور بھی چیزیں. تو بہرحال علامہ صاحب تو جانتے ہیں, اور میں ہمیشہ سے انسانیت پر میں نے کام کیا ہے. اگر پاکستان میں کوئی آفت آ جائے, پاکستان میں کوئی زلزلہ آ جائے, پاکستان میں کوئی فلیٹ آ جائے, پاکستان میں کچھ ہو جائے, تو غیر ملکی بھی آپ کو امداد دیتے ہیں. رضا ایک چیز کی میں آپ کی اجازت سے جی جی کہ ہمارے ہاں رمضان میں جو یہ دسترخوان بڑے بڑے لگانے کا رواج پیدا ہو گیا نا, اس پہ تھوڑا سا آپ غور فرمائیں. جی. اور جیسے کہ راشن بانٹتے ہیں نیک کام ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ جو 30 دن تک آپ دسترخوان لگا رہے ہیں اور پورا سال دسترخوان لگا رہے ہیں, اسی پیسے کو کیلکولیٹ کر کے کوئی ایسی انڈسٹری لگا لیں جہاں پہ کوئی بے روزگاری کا خاتمہ ہو. یعنی ہم کیا کر رہے ہیں, آپ بڑے بڑے کھانے 30 دن کھلا رہے ہیں, اتنا بڑا ذرائع مبادلہ جو ہے وہ خرچ ہو رہا ہے. اگر اسی کو کیلکولیٹ کر کے آپ ابتدا کر کے کوئی ایسی چیز بنائیں جس سے عوام جو ہے کھانے والی نہ بنے, کھلانے والی. اسلام دراصل یہ پیغام دیتا ہے کہ لوگوں کو معاشرے میں کم سے کم لینے والا بناؤ اور کم سے کم زیادہ سے زیادہ دینے والا بناؤ. ہم نے الٹا این جی اوز نے کیا کر دیا ہے, این جی اوز نے خرابی یہ پیدا کر دی ہے, کسی نے مسلک کے نام پہ, کسی نے قوم پہ نام پہ. اب اتنی اچھی اچھی باتیں یہ پیر صاحب نے, دھامرا صاحب نے مسلک اور مذاہب سے ہٹ کے کوئی مسلک کے نام پہ پیسے لے کے اور جو ہے کوئی کہیں اتنے بڑے بڑے دسترخوان لگا رہے ہیں. ہمیں اس سے کوئی نہیں ہے, مگر دسترخوان مجھے بتاؤ رضا کیا مستقل حل ہے؟ نہیں بالکل نہیں ہے. 30 دن کے بعد بھوک اس کی ختم ہو جائے گی. کر چکے ہیں کہ یہ مانگنے والا آپ نے بنانا ہی نہیں ہے. یہ تو لنگر کھانا بنا رہے ہیں, یہ تو ویسے بھی منع ہے کہ مانگنے والا تو سسٹم کرنا ہی نہیں ہے, اور گداگری کا تو ویسے ہی اسلام میں سختی سے منع ہے. اب وہ 30 دن کے بعد پھر کیا کرے گا مجھے بتائیں نا. گداگری کا تو بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, ہمارے علماء کرام بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ایسے تو محنت مشقت کا بار بار مذہب نے بھی کہا ہے, رب تعالیٰ بھی کہتے ہیں کہ محنت مشقت کے ساتھ جو آپ کام کریں گے, اپنے ہاتھ سے جو کام کریں گے وہ زیادہ بہتر ہے. تو وقت اب اختتام کی طرف جی چل رہا ہے ٹرانسمیشن کا. جیسے کہ ناظرین تو جاتے جاتے میں چاہوں گی اجزام صاحب کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں تو چھوٹا سا. جی اس بابرکت مہینے میں پاکستان کی جو کرنٹ سچویشن ہے کہ ایک نفسا نفسی کا دور ہے, اس سے نکلنے کے لیے ایک ہی علاج ہے, کسی ہاسپٹل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, اور اتحاد اور برداشت, اس سے کام لیا جائے. کیونکہ یہ قوم اور یہ ملک جو ہے وہ مکمل نہیں ہو سکتا اس طرح کے حالات سے کہ ہمارے ہاتھ ایک دوسرے کے نظریات اور اختلافات کی بنیاد پر گریبانوں میں اور گردنوں میں آ جائیں. تو اس لیے میرے خیال میں کہ برداشت اور رواداری سے اگر کام لیں تو یہ معاشرہ ٹھیک ہو سکتا ہے. مجھے ڈر ہے اس بات کا کہ ہم لاسٹ رمضان میں بھی بیٹھے تھے, مگر آج جب ہم رمضان میں بیٹھے ہیں اس مقدس مہینے کے اندر بھی سچویشن بہت ہی خراب ہے, اور نفرتیں بہت بڑھ چکی ہیں. مطلب سیاست کے پلیٹ فارم کو لے کے نفرتیں بہت بڑھ چکی ہیں, اور لوگ ایک دوسرے سے نفرت کرنے کے اوپر آ چکے ہیں. تو خدارہ میں ہاتھ جوڑ کے اپیل کر رہا ہوں آپ کی چینل کے توسط سے ان تمام سیاسی نظریات رکھنے والے سیاسی کارکنوں اور قیادت کو کہ نفرت نہ پھیلائیں. یہ چیزیں آنی جانی ہیں, سیاست چلتی رہے گی, اقتدار آئیں گے اور چلے جائیں گے, مگر اقتدار کو لے کے سوشل میڈیا پہ آپ اپنے قائدین کو ان مقدس شخصیات سے تعمیر کر رہے ہیں. اور میرے لیے میں بڑا کنفیوز ہوں کہ میرے بچوں کے پاکستان ہے وہ ان کو سانس لینے میں تکلیف ہو رہی ہے. جب آپ سوشل میڈیا کھول رہے ہیں تو آپ کی ماں بہن کی ننگی ننگی گالیاں اس مہینے میں مل رہی ہیں سیاسی اختلافات کی بنیاد پر. تو میں نے ہاتھ جوڑے ہیں کہ براہ کرم تمام سیاسی کارکنوں اور قائدین پہ فرض ہوتا ہے کہ وہ اپنے کارکنوں کے لیے اچھا بیان نکالیں تاکہ ان کے اوپر اثرات ہو. صحیح, بہت خوبصورت بات. علامہ صاحب دعا کرا لیجیے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد, اللہم صلی علی محمد وآل محمد. پروردگارہ تجھے واسطہ ہے محمد وآل محمد کا, اہل بیت کا, اصحاب با وفا کا. پروردگارہ آج ہمارا یہاں بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما. جس نے جو اچھی نیکی کا پیغام دیا ہے پروردگارہ K21 کے توسط سے اسے اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما. K21 کی نشریات
جتنی بھی دینی خدمات ہیں پروردگارہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، مسلمانوں کو متحد اور متفق فرما، مسلمانوں کے تمام مسالک میں محبت کی روح پھونک دے۔ پروردگارہ ملک میں سیاسی بحران آیا ہوا ہے، پروردگارہ تمام سیاستدانوں کو یہ توفیق دیں کہ وہ مل کے محبت سے، بھائی چارگی سے اس پاکستان کی بقا کے لیے کام کریں۔ افواج پاکستان کو فتح و نصرت عطا فرما۔ میرے مالک مملکت خداداد پاکستان کی حفاظت فرما۔ میرے مالک ہمیں سیرت محمد و آل محمد پر، اہل بیت پر، الصحابہ کرام کی سیرت پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگارہ میرے مالک ظلم بڑھ گیا ہے، ظلم کے خاتمے کے لیے ہمارے زمانے کے امام مہدی علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اور رب تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ تیسرا عشرہ ہے جہنم کی آگ سے نجات کا عشرہ، تو رب تعالیٰ ہم سب کو جہنم کی آگ سے نجات دے، آمین آمین۔ اور ناظرین ٹرانسمیشن کے سلسلے کو اختتام کی طرف بڑھیں گے اسی بات کے ساتھ اور اسی حوالے سے کہ جی زندگی رہی تو کل ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ ملاقات ہوگی، اور ساتھ ہمارے چونکہ بیٹھے ہوئے عرفان، تو میں ان سے چاہوں گی دعائیہ کلام سے جو ہے وہ پھر اختتام کی طرف بڑھیں۔ سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا۔ اے نور خدا آنکھوں میں سما جانا، اے نور خدا آنکھوں میں سما جانا، یا در پہ بلا لینا، یا خواب میں آ جانا، اے پردہ نشیں دل کے پردے میرا کرنا، جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا۔ میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا، میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا، امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا، روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا، جب وقت نزا آئے